अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ हाल दरूद आकाए दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। इस व्लॉग की इब्तिदा में मुझे दो मिसरे याद आ रहे हैं और आपकी इजाज़त से वो दो मिसरे मैं आपके गोश गुजार करूंगा और उसे रिलेट करने की कोशिश करूंगा। पहला मिसरा ये है कि गैरत है बड़ी चीज़ जहाने तो गोदों में, और दूसरा मिसरा ये है कि तौहीन ज़िंदगी है सहारों की ज़िंदगी। ये दोनों ही मिसरे शहबाज शरीफ पर बड़े फिट बैठते हैं। गैरत है बड़ी चीज़ जहाने तो गोदों में, जब आप गैरत छोड़ते हैं, जब आप अपनी गैरत को उतार के किसी और के कदमों में फेंक देते हैं, फिर यही होता है जो आज हो रहा है। और तौहीन ज़िंदगी है सहारों की ज़िंदगी, जब आप हुकूमत लेने से लेके हुकूमत करने तक सहारे ढूंढते हैं, तो किस वक्त आप से सहारा छीन लिया जाए, आपके सर पे रखा हुआ हाथ खींच लिया जाए, आपके पाँव के नीचे दी हुई ज़मीन खींच ली जाए, आपको कोई पता नहीं, क्योंकि आप तो पूरे का पूरा असल में रिलाय कर रहे होते हैं उस सहारे के ऊपर। तो सहारा जिसने दिया हुआ है, अगर वो सहारा दे के छोड़ जाए तो फिर क्या करेंगे? शहबाज शरीफ साहब को काले भूंड लड़ गए हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि एस्टैब्लिशमेंट को और शहबाज शरीफ को काले भूंड लड़ गए हैं। लड़े होंगे एस्टैब्लिशमेंट को काले भूंड, लेकिन एस्टैब्लिशमेंट ने एक फैसला कर लिया है। शहबाज शरीफ को जो काले भूंड लड़े हैं, शहबाज शरीफ को दवा कहाँ से मिलेगी, ये शहबाज शरीफ के करने का काम है। ये मैं बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि शहबाज शरीफ को लड़े हुए काले भूंडों का इलाज अब शहबाज शरीफ को खुद करना है। शहबाज शरीफ साहब ने जिस तरीके से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जनरल वर्कर इजलास के अंदर खड़े होकर जज्बाती अंदाज में कहा था, अदलिया की काली भेड़ें, और फिर उसको रिस्पॉन्ड करते हुए जस्टिस अतर मिनल्ला ने यह कहा था कि शहबाज शरीफ साहब को बता दीजिएगा, अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान को कहा था कि वजीर आजम साहब को बता दीजिएगा कि वी आर नॉट ब्लैक शीप्स, वी आर ब्लैक बम्बल बीस, यानी हम काली भेड़े नहीं हैं बल्कि काले भूंड हैं। और यकीन मानिए कि वो काले भूंड शहबाज शरीफ को लड़ गए हैं। जिस अंदाज में जस्टिस अतर मिनल्ला और उनके हामी जजेस ने सुप्रीम कोर्ट की 13 रुकनी बेंच में अपनी अक्सरियत साबित की है, उससे ये बात रोज़े रोशन की तरह अया हो गई है कि शहबाज शरीफ और उनके लोग जो लॉबिंग कर रहे थे, उनकी लॉबिंग बड़ी कमज़ोर है। वो जिस चीज़ पे रिलाय कर रहे थे, वो अब दे आर नॉट ट्रस्ट वर्दी एनी मोर, या वो मजीद रिलाय करने के काबिल नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट बहुत मुश्किल में थी, मगर हमारी इतलात ये है कि इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त मुश्किल में नहीं है। वो बड़ी ही भद्दी सी बात है, किसी ने कहा था और बहुत डिस्कस भी हुआ इंडियन पार्लियामान के अंदर, लोकसभा के अंदर। किसी ने कहा कि व्हेन द रेप इज इमिनेंट, तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते, फिर आप इंजॉय करें। मैं खैर अब इस बात का मुझे सहारा सिर्फ इसलिए लेना पड़ रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट को तो पता है, इस्टेब्लिशमेंट ने जो सरेंडर किया या हाथ उठा दिए हैं या हैंड्स अप कर दिया है, उनको अंदाजा है कि जो जज इस वक्त जिस सतह पे उतरे हुए हैं, जिस नहज पे आए हुए हैं, अब इनका इलाज कोई नहीं है, क्योंकि इलाज करके देख लिया, बहुत कुछ करके देख लिया, हर तरीके से आजमा के देख लिया, नहीं, ये टलने के नहीं है। इमरान खान साहब का सॉफ्टवेयर अपडेट करने की कोशिश कर ली, इमरान खान के कारकुनान की पकड़ धकड़ कर ली, 9 मई के केसेस बना लिए, मगर फिर जमानतें हो जाती हैं। इमरान खान से मुलाकात करने का मामला हो तो जज साहब का एक तहरीरी फैसला आ जाता है कि इमरान खान से अगर वकला को मुलाकात नहीं करने देनी तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर फिर बुलाएंगे और हफ्ते में 3 दफ़ा मुलाकात कराएंगे। अभी थोड़ी देर पहले सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल इमरान खान साहब ने कहा था असद वड़ाइच तब उस पर एतमाद नहीं है, ये एजेंसियों का आदमी है। सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल तब्दील हो गया और हमारी मालूमात के मुताबिक गालिबन अब जो है वो साहिवाल से एक तब्दील हुए, फिर फैसलाबाद और फैसलाबाद से अडियाला जेल में अब नए सुपरिटेंडेंट जेल तैनात कर दिए गए हैं, तो ये ट्रांसफर पोस्टिंग्स हुई हैं। तो इस्टेब्लिशमेंट को भी खासी हद तक अंदाजा है कि वो मामला भी फिलहाल जैसा है वैसा ही टलेगा, मतलब जिस अंदाज में है वैसे ही चलेगा। तो इस्टेब्लिशमेंट भी सरेंडर कर चुकी है। अब ये जो सरेंडर वाला मामला है, ये सबसे ज़्यादा खतरनाक है, सबसे ज़्यादा नुकसानदेह है शहबाज शरीफ के लिए, क्योंकि डूबते को जिस तिनके का सहारा था, जब वो तिनका सरेंडर कर देगा, हैंड्स अप कर देगा, तो फिर वो डूबता हुआ आदमी क्या करेगा? मैंने आपको बताया था कि मेरी रावलपिंडी में एक बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकात बड़ी अहम शख्सियत के साथ हुई, और मैं ये कहूँ कि फैसला साजों में से एक है तो कहना शायद गलत नहीं होगा।
اور اس ملاقات کے اندر جو فیلنگ مجھے آئی ڈسکشن کر کے وہ یہ کہ جو طاقتور ہیں نا، جو کنسرن کوارٹرز ہیں، وہ سب کو چارج شیٹ کر رہے ہیں. ان کے کاغذوں میں کوئی کسی ایک کے لیے بھی معافی نہیں ہے، ارسپیکٹو آف دا فیکٹ کہ وہ عمران خان ہے یا وہ نواز شریف ہے یا وہ شہباز شریف ہے یا آصف علی زرداری یا کوئی اور ہے. سب کو چارج شیٹ کر رہے ہیں. کسی ایک کے لیے بھی کوئی بریدنگ سپیس یا کوئی سافٹ کارنر کچھ بھی نہیں ہے، نتھنگ. اسٹیبلشمنٹ اب اس موڈ میں نہیں ہے کہ وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فرنٹ پہ اس عدلیہ کے ساتھ لڑائی لڑے. اسٹیبلشمنٹ اب اس موڈ میں نہیں ہے کہ وہ کسی ایک کو میدان تیار کر کے دے. اسٹیبلشمنٹ اب اس موڈ میں نہیں ہے کہ وہ ڈیل اور یہ کمپرومائزز اور انگیجمنٹ اور ارینجمنٹ سارا کچھ کرے. وہ تھک گئے. میں آپ کو صحیح بتاؤں تو اسٹیبلشمنٹ دے ہیو ناؤ سرنڈرڈ. وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا معاملہ ہے، پولیٹیکل ڈومین میں معاملہ ہے، اب ہم اپنا کام کریں گے. اور یہ میں بڑے باوسوک انداز میں کہہ رہا ہوں. ابھی جو بہت سارے لوگ آپ کو کہہ رہے ہیں نا کہ اسٹیبلشمنٹ نے لڑائی لڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور شاید کالے بھونڈوں کو مارنے کے لیے بھی اسٹیبلشمنٹ میدان میں آئے گی، تو آپ یقین کر لیجئے کہ اسٹیبلشمنٹ نہ تو کالے بھونڈوں سے لڑائی کرنے کے موڈ میں ہے، نہ ہی اسٹیبلشمنٹ شہباز شریف کو لڑے ہوئے بھونڈوں کا تریاق دینے کے لیے تیار ہے، شہباز شریف کے علاج کے لیے تیار ہے. نہیں، اسٹیبلشمنٹ شہباز شریف کے علاج کے لیے بھی تیار نہیں ہے. اگر آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ شہباز شریف اگر اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پولیٹیکل ڈومین میں انٹر ہو کے کسی کے ساتھ کو مفاہمت ڈیل یا ڈھیل کرنے کے موڈ میں، اس موڈ میں بھی نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ رہی ہے بھئی ہمیں اب اپنا کام کرنا ہے. اب وہ باوجود جس وجہ سے بھی سب کچھ کر کے دیکھ لیا نہیں ہو رہا، اب اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے ہمیں اپنا کام کرنے دیں، آپ جانے آپ کا کام جانے. اب اس سے ہوگا کیا؟ اب جس کو اسٹیبلشمنٹ کا سہارا تھا، جس کو اسٹیبلشمنٹ کا، میں بڑا محتاط رہ کے یہ بات کرنے جا رہا ہوں اور بڑی امپورٹنٹ بات کرنے جا رہا ہوں. ہو سکتا ہے میرے اس ولاگ کے اندر یہی بات اس کا ٹیک اوے ہو. جس کو اسٹیبلشمنٹ کا سہارا تھا وہ پریشان ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بہت ٹینسڈ ہے، بہت پریشان ہے، اور اگلے ہفتے وہ کوئی کیس نہیں سن رہے بلکہ اپنے چیمبر میں ہوں گے، چیمبر ورک کریں گے. شہباز شریف صاحب اور ان کے ہواری انکلوڈنگ اعظم نذیر تارڑ اور کابینہ کے جو شہباز شریف لوگ ہیں وہ بہت پریشان ہیں کیونکہ نواز شریف آلریڈی چپ بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ مریم جو حکومت لے رہی ہے وہ میری حکومت ہے، شہباز جو کچھ کر رہا ہے وہ اپنے بل بوتے کے اوپر جو کرنا چاہتے ہیں کریں، اور وہ شہباز شریف کو جو بھی مشورہ دیں وہ اسمبلی ڈیزالو کرنے کا دیں، یہ جو بھی کریں وہ شہباز شریف کی شہادت، شہباز شریف کا سر لے جائیں، کوئی اس حوالے سے بعید نہیں ہے. تیسری اہم شخصیت چیف الیکشن کمشنر ہے. دباؤ بہت زیادہ ہے اور ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف کے مشیران جن میں اعظم نذیر تارڑ اور کچھ اور لوگ شامل ہیں وہ شہباز شریف کو کہیں جی یہ دیکھیں آئینی طور پہ انحراف کیا ہے، ججز نے بھی کیا ہے، اور ان کو کہیں کہ یہ جو جج ہیں جنہوں نے فیصلہ دیا ہم نے اس فیصلے پہ عمل درآمد نہیں کرنا. کیسے نہیں کرنا؟ کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فرنٹ کھولے اور الیکشن کمیشن پہ دباؤ ڈالیں اور کہیں جی آپ نے جو ہے یہ جو نشستیں فیصلہ تو ہو گیا ہے لیکن اتنی آسانی سے دینی نہیں ہے، جس کا سلسلہ شروع ہوا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک لمبا چوڑا رسپانس جو ہے وہ لکھ کے دے دیا ہے. لیکن اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کو جب یہ پتا چلے کہ اسٹیبلشمنٹ کی چھتر چھایا یا دستے شفقت نہیں ہے، یہ سر پہ ہاتھ نہیں، اور نون لیگ یا شہباز شریف صاحب ان کی حکومت یہ چاہتی ہے کہ اب میں یہ کام بھی کر کے دوں، تو ہو سکتا ہے کہ وہ بھی ریزائن کر دیں. آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ایک تیر سے 3 شکار ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. شہباز شریف، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور چیف الیکشن کمشنر سردار سکندر سلطان راجہ. اب یہ گیم بہت جلدی تو ہونے کی نہیں ہے، اب یہ معاملہ چلے گا. ابھی یہ جو شہباز شریف صاحب اور ان کے مشیران جو ان کو سمجھائیں گے کہ نہیں ابھی نہیں، اتنی جلدی نہیں، ہم لڑیں گے، لیکن وہ اپنی پرسنل کیپیسٹی میں لڑیں گے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہیں لڑیں گے. یہ میں آپ کو بڑے باوسوک انداز میں کہہ رہا ہوں. ان دا مین وائل اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھ رہی ہے کہ ہم نے جو ایس آئی ایف سی کا پلیٹ فارم کھولا ہے اس میں آذربائیجان کے صدر آئے ہیں، آئندہ ہفتے ترکمانستان کے صدر آئیں گے، اس کے بعد وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ خلیجی ممالک کی طرف سے متحدہ عرب امارات اور سعودی عربیہ کی جو قیادت ہے وہ بھی پاکستان آئے گی، اور پھر امریکہ کی بھی کچھ کمٹمنٹس ہیں، اور امریکہ نے کمٹمنٹس دی ہیں کہ وہ آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات بھی میچور کرائے گا، 6 ارب ڈالر سے 8 ارب ڈالر بھی مل جائیں گے، اور جو امداد ہے آپریشن عزم استحکام کے لیے وہ بھی پہنچ جائے گی. تو اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھ رہی ہے کہ کچھ اچیومنٹس ان کی ہوں گی ان دا مین وائل. جب تک یہ جنگ جاری رہے گی ان دا مین وائل اسٹیبلشمنٹ کچھ نہ کچھ میچور کرے گی اور ملک میں معاملات کو بہتر کرے گی. اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ پھر حالات جب اپنی نہج پہ اپنے اوپر چھوڑے جائیں تو پھر جہاں حالات کا رخ ہو یا دھارا ہو وہ اس طرف جائے. لیکن اسٹیبلشمنٹ اپنے آپ کو اننیسیسری قسم کی چیزوں کے اندر گھسیڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. دے وانٹ ٹو گیٹ ویری مچ فوکسڈ اکنامک فرنٹ کے اوپر بھی اور سیکیورٹی فرنٹ کے اوپر بھی. دس از دا نیوز آؤٹ فرام دا سینٹر. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی، اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا.
چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.